अस्सलाम वालेकुम। आज के सच के साथ मैं वसीम अब्बासी। आर्मी चीफ ने इमरान खान के मुसलसल ख़तों के बाद आखिर आज जवाब दे ही दिया है। आर्मी चीफ खुद बोल उठे हैं। आज इस हवाले से बताएंगे किस तनाजुर में क्या बातचीत हुई। इसके अलावा जी जस्टिस सरफराज डोगर कायम मकाम चीफ जस्टिस इस्लामाबाद के तौर पर उन्हें जिम्मेदारियाँ संभालनी। आज हम आपको बताएंगे जस्टिस सरफराज डोगर कौन है और उनकी तकर्री का तनाज़ा क्या है। इसके अलावा शेर अफजल मरवत के हवाले से नोटिफिकेशन भी जारी होगा। शेर अफजल मरवत साहब ने हमसे गुफ्तगू भी की है। अब वो आगे क्या करने जा रहे हैं, आगे क्या उनका मुस्तकबिल होगा, इस हवाले से भी बात करेंगे। सबसे पहले इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको पता चले कि क्या हो रहा है और क्यों हो रहा है। अच्छा जी, सबसे बड़ी खबर, इमरान खान साहब ने आर्मी चीफ को ख़त लिखा, फिर ख़त लिखा, फिर ख़त लिखा और पहले कोई जवाब नहीं आया। आज आर्मी चीफ खुद बोल उठे हैं और तुर्की के सदर पाकिस्तान आए हुए हैं, रजब तैयब अर्दवान, और वो पाकिस्तान के साथ 24 माहदों पर दस्तखत भी हुए हैं और बड़ा एक कामयाब दौरा जारी है। 2 दिन का दौरा है। अपनी अहलिया के साथ पाकिस्तान आए हैं, बहुत सारे मिनिस्टर्स को भी लेके आए हैं, बहुत सारे माहदों पर दस्तखत हो रहे हैं। इस्लामाबाद की एक सड़क भी उनके नाम से मंसूब कर दी गई है, जो F8 F9 वाली सड़क का अंडरपास बना है नया, उसको भी उनके नाम से मंसूब किया गया। उस दौरान सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू में आर्मी चीफ बोल उठे। आर्मी चीफ से पूछा गया कि जी इमरान खान साहब ने आपको ख़त लिखे हैं तो आपका क्या रद्द अमल है। उन्होंने कहा जी मुझे कोई ख़त नहीं मिला। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर ने कहा कि मुझे इमरान खान साहब का कोई ख़त नहीं मिला, और उसके बाद उन्होंने कहा अगर मुझे कोई ख़त मिला भी तो मैं नहीं पढ़ूँगा। आर्मी चीफ ने कहा कि मैं कोई ऐसा ख़त मिला तो मैं नहीं पढ़ूँगा। जनरल आसिम मुनीर का ये कहना था कि ख़त वगैरह ये सब चालें हैं, और ज़ाहिर है बहुत सारे तजियाकार ये कह रहे थे कि ये ख़त जो है वो एक किस्म का बयानिया बनाने की कोशिश है। आर्मी चीफ आर्मी चीफ के ख़िलाफ़ एक बयानिया बनाने की एक कोशिश है। फिर आर्मी चीफ ने कहा कि पाकिस्तान आगे बढ़ रहा है, पाकिस्तान को आगे बढ़ना ही है, पाकिस्तान की तरक्की के लिए हर कोशिश जारी रखेंगे। तो आर्मी चीफ ने यानी कि खुलकर पहली दफ़ा इमरान खान साहब के हवाले से ये ज़ाहिर कर दिया, और इससे आपको ये भी वाज़ेह होता है कि आर्मी चीफ इस पर नाला है कि इमरान खान साहब मुसलसल ये ख़त लिखने की बात करके एक बयानिया बनाने की कोशिश कर रहे हैं। उसमें आर्मी को भी बीच में घसीट रहे हैं कि आर्मी और दहशतगर्दी के हवाले से कौम और आर्मी के दरमियान फासले और इस तरह की बातें करके आर्मी में तकसीम करने की कोशिश कर रहे हैं। ये बहुत सारे लोगों का ये तासुर है और बहुत सारे तजियाकारों का भी ख्याल था। तो इस वजह से काफ़ी नाराज़गी नज़र आ रही है, और ये जो आज उन्होंने खुलकर बात भी कर दी। आम तौर पे आर्मी चीफ गुफ्तगू भी सहाफ़ियों से नहीं करते, उससे ग्रेज़ करते हैं। एक दफ़ा मैं मौजूद था एक इवेंट पे, तो हमने उनसे कहा कि बात कर लें, तो उन्होंने कहा जी मेरी जगह पे DGISPR से बात कर लें, DGISPR जो भी बात करेंगे वो मेरे बिहाफ़ पे बात करेंगे। मगर आज उन्होंने आखिर इस बात पर, इस मौजू पर बोलना मुनासिब समझा। उन्होंने कहा जी ये जो ख़त है मैं इसे पढ़ूँगा नहीं, और ये चालें हैं, वो समझते हैं कि ये एक बयानिया बनाने की काविश है, और इसको इसी तनाजुर में देखा जा सकता है। उससे ये भी ज़ाहिर हो गया कि इस्टेब्लिशमेंट और PTI के दरमियान अब डील के इम्कानात नहीं हैं, और दोनों तरफ तनाव बढ़ चुका है, क्योंकि इमरान खान साहब मुसलसल ये एक किस्म का अटैक कर रहे हैं आर्मी की क़यादत पर और आर्मी पर। तो उस चीज़ को सीरियस लिया गया और इस हवाले से वापस जवाब दिया गया। ये पहली दफ़ा सामने आया है, ये बड़ा अनयूजुअल है। आर्मी चीफ सियासी मामलात पर सहाफ़ियों से कभी गुफ्तगू नहीं की थी, आज उन्होंने कर ली, और ये शायद उसकी वजह ये थी कि मामला इतना सवीर हो चुका था कि उन्होंने कहा कि इस पर बात करना ज़रूरी समझा इसको। अच्छा जी, अब आते हैं दूसरी खबर, बड़ी खबर इस्लामाबाद में कि जी जस्टिस सरफराज डोगर ने आज जनाब क़यादत संभाल ली इस्लामाबाद हाई कोर्ट की। कायम मकाम चीफ जस्टिस के तौर पर रात को उनका नोटिफिकेशन जारी हुआ था, कल उनका हलफ भी होगा, और बस बेसिकली वो कायम मकाम क्या मुस्तकिल चीफ जस्टिस ही बनने जा रहे हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के। और जस्टिस आमिर फ़ारूक चूँकि वो एलिवेट होकर सुप्रीम कोर्ट चले गए हैं, तो अब इनकी बारी आ गई है। और ये कहाँ से आए थे, ये 1 फरवरी को लाहौर से ट्रांसफ़र हुए थे, उस पर बड़ा एहतजाज हुआ था। वकला ने कहा जी कि ये ट्रांसफ़र नहीं होनी चाहिए। 5 जजों ने ख़त लिखा, रिप्रेजेंटेशन भी पेश की चीफ जस्टिस को, और चीफ जस्टिस जो आमिर फ़ारूक थे उस वक्त के, उन्होंने उसको मुस्तरद कर दिया था। उनको रिप्रेजेंटेशन दी कि जी सीनियरिटी हमारी मुतासर होती है, ये बाहर से आए हैं, ये नया ओथ लें, नए उस दिन से सीनियर काउंट हों। तो लेकिन ऐसा नहीं माना गया, ये मुस्तरद होगी और ये सीनियर मोस्ट जज बन गए। दूसरे नंबर पर सीनियर जज तो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, जिनको बनना था चीफ जस्टिस अगर ये ट्रांसफ़र ना होती, अब वो चीफ जस्टिस नहीं बन सकेंगे। और इसी वजह से शायद कल उनका एक कमेंट्स भी आए थे कि पाकिस्तान में अदलिया, मकन्ना और पार्लियामेंट यानी मकन्ना और हुकूमत सब कोलैप्स कर चुके हैं, जिस पर स्पीकर कौमी असम्बली जनाब एजाज सादिक ने कहा था कि ये आप बयान इस तरह का ना दें, आप अपने इदारे से काम रखें, और पार्लियामेंट के हवाले से बात की जाएगी तो मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। तो तनाव नज़र आ रहा है, लेकिन बहरहाल इस तनाव में भी जो हुकूमत चाहती थी वो हो गया। हुकूमत और रियासत चाहती थी कि जस्टिस सरफराज डोगर ही चीफ जस्टिस बने।
اور لیکن ججز چاہتے تھے کچھ کہ یہ نہ بنے، لیکن ایسا نہ ہو سکا۔ وکلاء نے احتجاج بھی کیا، ایک دن اسلام آباد بار کونسل نے بھی، باقی بھی وکلاء نے احتجاج کیا تھا، لیکن وہ احتجاج کے باوجود بھی یہ چیف جسٹس بن گئے اور بظاہر اب یہ چیف جسٹس ہی رہیں گے۔ اب ان چیف جسٹس صاحب کے حوالے سے بتائیں، جسٹس سرفراز ڈوگر کون ہیں؟ جی جسٹس سرفراز ڈوگر 2015 جون میں لاہور ہائی کورٹ کے جج بنے تھے، اور اس وقت جو ہے انہوں نے اس وقت بھی ان کے حوالے سے کچھ کیسز سامنے آئے تھے کہ جن کیسز کا انہوں نے فیصلہ کیا تھا، وہ ہائی پروفائل کیسز کا فیصلہ بھی کر چکے ہیں۔ بطور وکیل اس سے پہلے یہ کام کر رہے تھے لاہور میں۔ گزشتہ برس 8 فروری کے انتخابات کے بعد بھی ان کا نام زیر گردش ہوا اور ڈسکس ہوا تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ انتخابی ازداریوں پر الیکشن کمیشن اور لاہور ہائی کورٹ کے درمیان تناؤ پیدا ہو گیا تھا، اور لاہور ہائی کورٹ جو ہے الیکشن کمیشن کی یہ ڈیمانڈ مسترد کر دی تھی کہ 9 جج جو ہے الیکشن ٹریبونل کے دیے جائیں، اور انہوں نے 2 جج دیے تھے، 2 ججز میں جسٹس سرفراز کا نام بھی شامل تھا۔ اس کے علاوہ اسلامیہ یونیورسٹی کا جو اسکینڈل آیا تھا، اسلامیہ یونیورسٹی میں ویڈیو اور خواتین کی نازیبا ویڈیوز، طالبات کی نازیبا ویڈیو کے حوالے سے، اس پر بھی انہوں نے طلباء اور اساتذہ کو جنسی حیرانی اور منشیات کے استعمال سے متعلق الزامات سے بری کیا تھا، اور کہا تھا کہ اس کی ذمہ داری یوٹیوبرز پہ عائد ہوتی ہے جنہوں نے اپنے ویوز کے لیے یہ کام کیا۔ اس کے علاوہ 6 اپریل 2021 کو جسٹس ڈوگر نے ایک مقدمے کی سماعت کے دوران ریمارکس دیے کہ پولیس عدالتی احکامات کو نظر انداز کر کے قانون پر عمل درآمد نہیں کرتی اور سارا الزام عدالتوں پر آتا ہے۔ اچھا، 15 اپریل 2021 کو عمران خان کے دور حکومت میں شہباز شریف کا کیس ان کے پاس آیا تھا، جسٹس سرفراز ڈوگر اور جسٹس اسجد گھرال پر مشتمل بینچ کے سامنے آیا تھا، اور انہوں نے شہباز شریف کی ضمانت منظور کی تھی، جو اس وقت اپوزیشن لیڈر تھے۔ شہباز شریف اس وقت آمدن سے زائد اخراجات اور منی لانڈرنگ کے کیس میں نیب کے پاس گرفتار تھے، تو انہوں نے ضمانت بھی دی۔ تو یہ تھے جسٹس سرفراز ڈوگر، جو کہ اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس بن چکے ہیں۔ آج بلکہ ایک کیس بھی ان کے سامنے لایا گیا تھا، اور ایک ایم پی اے تھے پی ٹی آئی کے، جو چاہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب سے ان کو ملاقات کرائی جائے، تو انہوں نے کہا کہ بھائی یہ انہوں نے سپریڈنٹ کے پاس بھیج دیا، 20 دن کے اندر اس کا فیصلہ کریں سپریڈنٹ۔ اور اس کے بعد انہوں نے اس پہ اختیار سماعت پر بھی سوال اٹھایا تھا کہ یہ چیز جو ہے یہ ہمارے مقدمہ ہمارے سامنے آتا بھی ہے، انسانی حقوق کا ہے بھی کہ نہیں، کیونکہ جیل میں تو ملاقاتیں ہوتی رہتی ہیں، اور ہر شخص کو تو جیل میں قیدی سے ملاقات کا اختیار نہیں دیا جا سکتا، مطلب کوئی رشتہ داری ہو یا کوئی ایسی چیز ہو تو آپ کہہ سکتے ہیں۔ بہرحال انہوں نے یہ کیس بھی ادھر بھیج دیا، تو پہلا کیس بھی انہوں نے سن لیا۔ اب آتے ہیں جی شیر افضل مروت کے حوالے سے، کہ شیر افضل مروت کے حوالے سے کل کہا گیا تھا کہ عمران خان نے ان کو نکالنے کا حکم دیا، رات گئے پارٹی نے آفیشیلی نوٹیفیکیشن جاری کر دیا کہ جی ان کا بڑی پارٹی سے کوئی تعلق نہیں۔ اب کہا جا رہا ہے کہ ان کو قومی اسمبلی کی سیٹ سے بھی استعفیٰ دینے کا کہا جائے گا، لکی مروت سے جیتے ہوئے۔ شیر افضل مروت آپ کو پتہ ہے کہ پچھلے سال بڑی پرومیننس انہوں نے حاصل کی تھی، جب کوئی بھی 9 مئی کے بعد پی ٹی آئی کے جلسے نہیں کر سکتا تھا، کوئی بھی باہر نہیں آ سکتا تھا، انہوں نے پنجاب میں بھی پی ٹی آئی کے لیے کیمپینز چلائیں اور کے پی میں بھی چلائیں، اور بڑے فائر برانڈ قسم کے لیڈر بن گئے تھے۔ عمران خان صاحب کو ایک سکسیشن کے حوالے سے اگر کوئی بات کرتا تھا کہ یار کون سا بڑا لیڈر ہے پارٹی میں دوسرا، تو یہی سامنے آتے تھے، اور مشہور بھی ہو چکے تھے۔ انہوں نے وہ سینیٹر افنان کے ساتھ جاوید چودھری کے شو میں لڑائی کے بعد بڑی شہرت ہوئی تھی، انہوں نے کہا تھا پروگرام جاری رہا، کسی نے کہا تھا پھر پروگرام جاری رہا، انہوں نے کہا پروگرام کدھر جاری رہنا تھا، بہرحال آگے جو کہا وہ میں نہیں کہتا۔ تو اس کے بعد سے جو فکرہ بولتے تھے وائرل ہو جاتا تھا، بڑی شہرت تھی عوامی، مگر ان کو پارٹی سے نکال دیا گیا۔ ہمارے ذرائع کے مطابق کے پی میں پارٹی کے کئی پارٹی رہنما اس فیصلے سے ناخوش ہیں۔ عمران خان صاحب نے فیصلہ کر دیا، پارٹی نے نکال دیا، لیکن وہ کہتے ہیں کہ ان کو نہیں نکالا جانا چاہیے تھے، پاپولر بھی تھے، یہ جلسے میں آئے تھے سوابی میں، تو بڑا ان کو پروٹوکول بھی ملا تھا، لیکن سلمان اکرم راجہ کے خلاف انہوں نے باتیں کی تھیں، تو یہ شاید سلمان اکرم راجہ کا کہا جا رہا ہے کہ وہ ان کے پیچھے، حالانکہ وہ ڈینائی کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں میں ان کے پیچھے نہیں ہوں، ان کو نکالنے کے پیچھے نہیں ہوں۔ ہماری بات ہوئی کچھ شیر افضل مروت صاحب سے، انہوں نے کہا جی میں تو ابھی تک مجھے اس کا پتہ ہی نہیں چلا کہ مجھے نکالا گیا ہے، وہ رات گئے بات ہوئی تھی، لیکن اب ان کی ٹویٹ بھی ایک سامنے آئی ہے، اس میں انہوں نے کہا کہ عمران خان میرا لیڈر تھا، میرا لیڈر رہے گا۔ باقی انہوں نے کہا تھا کہ عمران خان صاحب نے گزشتہ سال جب بات ہوئی تھی تو انہوں نے کہا تھا عمران خان صاحب کو کہ ہر کسی کی بات مان لینے کی کمزوری کا لوگ فائدہ اٹھاتے ہیں، یعنی عمران خان قانون کے کچے، ان سو مینی ورڈز یہی کہنا چاہ رہے تھے۔ بہرحال شیر افضل مروت کون ہیں آپ کو پتہ ہے، یہ سی ایس ایس بھی انہوں نے کیا تھا، یہ کے پی میں پہلے صحافت بھی کرتے تھے، پھر اس کے بعد یہ جج بن گئے سول سروس کا کر کے، اور امتحان دے کے پاس ہو کے سول جج بن گئے تھے، اس کے بعد سول سروس میں بھی آگے پاکستان اسلام آباد میں آئے اور ہاؤسنگ سوسائٹی کے سربراہ بن گئے تھے، ڈی جی بنے تھے، اور اس کے بعد پھر بار ایٹ لا بھی کیا انہوں نے، اور اس کے بعد بیرسٹر بنے، اور اس کے بعد پریکٹس بھی شروع کر دی لاء کی۔
اور پھر پی ٹی آئی کو جوائن کیا، اور پی ٹی آئی جوائن کرنے کے بعد پرومیننس پہ پہنچے، لیکن اب وہ نہیں ہوئے۔ اب کرنے کیا جا رہے ہیں؟ کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ ان کو استعفے کا کہا جائے گا، لیکن ہمارے ذرائع کے مطابق یہ استعفیٰ نہیں دیں گے۔ یہ پارٹی یہ کوشش کریں گے کہ اپنی قومی اسمبلی کی رکنیت برقرار رکھیں۔ ویسے بھی کوئی سیاسی جماعت دوسری نہیں چاہتی کہ ان کی رکنیت کو چیلنج کیا جائے، کیونکہ شیر افضل مروت نے حال ہی میں جو ملاقاتیں بھی لوگوں سے کی ہیں، ہاتھ بھی ملائے تھے، ایک دفعہ میٹنگ بھی کی تھی خواجہ آصف سے، تو ان کے حوالے سے باقی پارٹیوں میں بھی نرم گوشے پائے جاتے ہیں۔ انہوں نے نواز شریف کو بھی کہا کہ وہ بڑے لیڈر ہیں، پھر کہا کہ پیپلز پارٹی قومی جماعت ہے، اس طرح کی باتیں بھی کی ہیں، مناسب باتیں بھی کی ہیں۔ تو اس وجہ سے مناسب باتیں کرنے کی وجہ سے ان کا پی ٹی آئی میں تو کوئی جگہ نہیں رہی، لیکن باقی جماعتوں کے دل میں ان کی جگہ ہے۔ تو اب ان کا مستقبل کے حوالے سے ابھی یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا مستقبل کا فیصلہ کرتے ہیں، لیکن انہوں نے استعفیٰ نہ دینے کا فیصلہ کر رکھا ہے، یہ ذرائع ان کے قریبی ذرائع یہ کہتے ہیں۔ یہ تھا جی آج کا شو، امید آپ کو پسند آئے گا۔ آپ کے کمنٹس کا منتظر رہوں گا کہ آرمی چیف نے عمران خان صاحب کے جو خط کا جواب دیا اس پر آپ کی کیا رائے ہے۔